باب الشهيد. الشهيد من قتله المشركون او وجد في معركة وبه اثر الجراحة او قتله المسلمون ظلما ولم يجب بقتله دية فيكفن ويصلى عليه ولا يغسل. وإذا استشهد الجنب غسل عند أبي حنيفة رحمه الله وكذلك الصبي. وقال أبو يوسف ومحمد رحمهما الله لا يغسلان. شهيد کے بارے میں آج ہم پڑھیں گے مولانا. شهيد بھائی الشہید من قتلہ المشرکون, شہید وہ شخص ہے جسے قتل کر دیا ہو مشرکین نے, مشرکوں نے قتل کر دیا بھائی. او وجد فی معرکتین, یا وہ میدان جنگ میں پایا گیا بھائی. وبہ اثر الجراحتی, اور اس پر زخم کا کوئی نشان تھا بھائی. سمے میدان جنگ میں پایا گیا بھائی, مشرکین سے جنگ تھی اور میدان جنگ میں بعد میں یہ شخص ملا اور اس پر زخم کا نشان تھا. او قتلہ المسلمون ظلمن, یا مسلمانوں نے اس کو ظلمن قتل کر دیا ہو بھائی. مسلمانوں نے کیا کیا ہو؟ ظلمن اسے قتل کر دیا ہو بھائی. ولم یجب بقتلہ دیت, اور واجب نہ ہوتی ہو اس کے قتل, اس کے قتل سے دیت بھائی. دیت آپ جانتے ہو بھائی, بھائی آپ آگے آ جائے گا مسائل آ جائیں گے تفصیل سے اس بارے میں کہ اگر کوئی شخص دوسرے کو قتل کرتا ہے تو کیا کیا جائے گا بھائی. تو وہاں آپ کو بتلائیں گے اگر جان بوجھ کر قتل کیا ہے اور ایسی چیز سے قتل کیا ہے جس کے ذریعے قتل کیا جاتا ہے, مثلا بندوق سے گولی مار دی, یا مولانا تلوار سے قتل کیا, یا کسی چھری وغیرہ سے مار دیا, خنجر سے مار کر قتل کر دیا, تو ان صورتوں کے اندر یہ قتل ہے جان بوجھ کر, قتل عمد ہے, قتل عمد بھائی, ارادے کے ساتھ جان بوجھ کر قتل. اس صورت میں اس قاتل سے قصاص لیا جائے گا بھائی. کیا کیا جائے گا؟ لیکن اگر یہ قتل غلطی سے ہوا, مثلا میں نے جیسے ذکر کیا تھا ایک شخص نے شکار پر گولی چلائی اور وہ گولی شکار کو لگنے کے بجائے غلطی سے پیچھے کھڑے ہوئے ایک آدمی کو لگی, تو اب یہ قتل جان بوجھ کر نہیں ہے, غلطی سے ہے, تو اس کو قتل خطا کہتے ہیں. اور اس صورت کے اندر قصاص نہیں آتا بلکہ قاتل سے دیت لی جائے گی بھائی. قاتل سے کیا کیا جائے گا؟ دیت لی جائے گی. اور وہاں تفصیل بھی آ جائے گی, یہ دیت صرف قاتل پر نہیں آتی بلکہ اس کے سارے خاندان, سارے قبیلے والوں کو دینا پڑے گی بھائی. سارے قبیلے والے دیں گے بھائی, اور 3 سال کے اندر دینا ہوتی ہے بھائی. دیکھو کتنا کھلا وقت دے دیا بھائی, 3 سال کے اندر. اور یہ 100 اونٹ ہیں بھائی, 100 اونٹ بھائی, اور سارے قبیلے والے دیں گے. تو گویا یوں سمجھو ہر شخص پر تھوڑا تھوڑا سا مال آ جائے گا قبیلے کے ہر شخص. تو کہتا اب شہید کی بات چل رہا ہے, کہتے ہیں قتلہ المسلمون ظلمن, یا مسلمانوں نے اسے ظلمن قتل کیا ہو. ولم یجب بقتلہ دیت, اور اس کے قتل کی وجہ سے دیت بھی واجب نہ ہوتی ہو. صورت سمجھ میں آ گئی, دیت تو کس میں آئے گی؟ مثلا قتل خطا وغیرہ میں آئے گی. تو یہ جو قتل خطا وغیرہ میں, اس صورت میں تو پھر اس شخص کا یہ حکم نہیں ہے مولانا, جس کے قتل کی وجہ سے کیا آتی ہو؟ دیت آتی ہو, اس کا یہ حکم نہیں ہے بھائی. تو یہ شہید جو ہے, فَيُكَفَّنُ وَيُصَلَّى عَلَيْهِ, اس کو کفن دیا جائے گا, وَيُصَلَّى عَلَيْهِ, اور اس پر نماز پڑھی جائے گی, وَلَا يُغْسَلُ, اور غسل نہیں دیا جائے گا, غسل نہیں دیا جائے گا. مسئلہ آپ کو پتا چل گیا بھائی, جسے کافروں نے قتل کیا ہے یا میدان جنگ میں وہ قتل کیا ہوا ملا اور اس پر زخم کا نشان بھی ہے بھائی, یا مسلمانوں نے اس کو کیا کیا ہے؟ ظلمن قتل کیا, یا اس کسی کو مثلا بھائی آج کل تو عام ہے کسی کو ڈاکو مار جاتے ہیں,
کوئی شخص دوسرا ویسے بلا وجہ گولیاں مار کر چلا گیا, یہ سارے اس کے اندر داخل ہو گئے بھائی. لہذا ان کو اب کیا کیا جائے گا؟ غسل نہیں دیا جائے گا, ہاں البتہ کفن دیا جائے گا اور نماز جنازہ پڑھی جائے گی بھائی. وَإِذَا اسْتُشْهِدَ الْجُنُبُ غُسِلَ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ, اور جب شہید ہو جائے جنبی, حالت جنابت میں کوئی شخص شہید ہو گیا, دیکھو عربی میں اس شہید ہونے, کوئی شہید ہو جائے تو کہتے ہیں مثلا زید شہید ہو گیا تو کیسے کہیں گے؟ استشہد زیدن, کیسے کہیں گے؟ ہاں یہ استشہیدہ پڑھتے ہیں بھائی, شہیدہ نہ کہنا شہیدہ زیدن. شہیدہ کا کروانا حاضر ہونا یا گواہی دینا, استشہیدہ زیدن. تو کہتے ہیں وہ عزت تو شہید الجنوب, اور جب شہید ہو جائے جنبی حالت جنا یعنی حالت جنابت میں کوئی شخص شہید ہو جائے, غسل عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, تو غسل دیا جائے گا اسے امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک. وکذالک الصبی, اور اسی طرح بچہ ہے, اسی طرح بچہ ہے بھائی. امام صاحب کیا فرماتے ہیں بھائی, اگر کوئی جنابت میں شہید ہو جائے تو کیا کیا جائے گا؟ اسے غسل, عام شہید کو تو غسل نہیں دیا جاتا لیکن اس کو غسل دیا جائے گا. اور اسی طرح بچہ ہے یعنی اگر بچہ شہید ہو جائے تو اس کو بھی کیا کیا جائے گا؟ غسل دیا جائے گا. وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ لا یغسلان, اور امام ابو یوسف اور امام محمد رحم اللہ فرماتے ہیں ان دونوں کو بھی غسل نہیں دیا جائے گا. ولا یغسل عن الشہید دمه ولا ينزع عنه ثيابه وينزع عنه الفرغ والحشو, اور دھویا نہیں جائے گا شہید سے اس کے خون کو بھائی, شہید سے اس کو خون کو نہیں دھویا جائے گا اسی طرح خون لگا ہوا ہو. ولا ينزع عنه ثيابه, اور اتارے نہیں جائیں گے اس سے اس کے کپڑے بھائی, انہی کپڑوں میں کیا کیا جائے گا؟ دفن کیا جائے گا, خون بھی اسی طرح لگا ہو, کپڑے بھی اسی طرح پہنے ہو جن میں شہید ہوا ہے. ہاں البتہ اگر کپڑوں سے زائد کوئی چیز پہنی ہے تو وہ اتار لی جائے گی, چنانچہ وہ ذکر کر رہے ہیں. وَيُنزَعُ عَنْهُ الْفَرْغُ وَالْحَشْوَيْ, فرغ کہتے ہیں پوستین کو, پوستین. پوستین جانتے ہو کہ نہیں جانتے بھائی؟ بھائی بعض کئی جانوروں کی کھالوں کو بطور لباس کے بنا کر پہن لیا جاتا ہے بھائی, سمجھ میں؟ قمیض کے اوپر سردی سے بچنے کے لیے وہ چمڑے کی جو جیکٹ وغیرہ بنا لیتے ہیں بھائی, تو یہ پوستین ہے. یہ جو کھال سے بھائی, کھال سے دباغت دینے کے بعد جو کپڑا بنایا جائے وہ پوستین کہلاتا ہے بھائی. تو وہ پوستین اگر پہنی ہوئی ہے یہ زائد چیز ہے بھائی, لہذا اس کو اتارا جائے گا. اور حشو, یاد رکھنا, حشو وہ چیز جس سے دوسری چیزوں میں بھرا جاتا ہے. حشو کس کو کہتے ہیں؟ وہ چیز جسے دوسری چیزوں میں بھرا جاتا ہے. جیسے روئی ہے, روئی کو کیا کیا جاتا ہے؟ رضائی میں بھی بھرتے ہیں, تکیے میں بھی بھرتے ہیں, اسی طرح بھائی یہ جیکٹ وغیرہ میں بھی کیا کرتے ہیں؟ روئی بھائی طریقہ ہوتا, خاص طریقے سے آپ نے اگر دیکھا ہو کھول کر کبھی, تو اس کے اندر بھی روئی کو انہوں نے باقاعدہ کیا کیا ہوتا ہے, بھرا ہوتا ہے طریقے سے سلائی وغیرہ کر کے بھائی صاحب. تو یہ روئی مولانا, لیکن حشو سے اب یہاں روئی نہیں مراد بلکہ وہ کپڑا مراد ہے جس کے اندر روئی کو بھرا گیا ہو, یعنی سردی کے لیے کوئی ایسا لباس تیار کیا ہو وہ اس نے پہنا ہوا تھا. یا جنگ کے اندر کیا ہوتا تھا بھائی, تلواروں سے لڑائی ہوتی تھی تو موٹی چیزیں پہن لیتے تھے تاکہ تلوار کا زخم فوری نہ لگے, کچھ نہ کچھ تلوار کے زخم سے حفاظت ہو جائے. تو وہ لوہے کا لباس بھی پہنتے تھے جسے زرہ کہتے تھے, اور اس کے علاوہ ریشمی کپڑے بھی استعمال کیے جاتے تھے کیونکہ ریشمی کپڑے پر بھی تلوار پھسل جاتی ہے, اس کو کاٹتی نہیں ہے بھائی. تو لہذا آج یہ جو شہید ہونے والا ہے اگر اس نے پوستین پہنی ہوئی ہے, جانور کا چمڑا وغیرہ پہنا ہوا ہے جسم پر, یا حشو ہے یعنی وہ کپڑا جس کے اندر روئی وغیرہ بھری ہے وہ پہنا ہوا ہے, والخف یا کیا ہے,
موزے ہیں وسیلہ اور ہتھیار ہیں اسلحہ ہے تو یہ چیزیں اس سے اتار لی جائیں گی بھائی. تو کہتے ہیں وَيُنزَعُ عَنْهُ الْفَرُ وَالْحَشُ وَالْقُفُ وَالسِّلَاحُ اور اتار دیا جائے گا اس سے پوستین کو اور وہ کپڑے جن میں روئی وغیرہ بھری ہو وَالْقُفُ اور موزے وَالسِّلَاحُ اور ہتھیار اسلحے کو اس سے اتار لیا جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جنگ کے اندر یہ موٹی چیز وغیرہ یا لوہے کا لباس پہنا جاتا تھا تاکہ تلوار کے وغیرہ کے زخم سے قدرے حفاظت ہو سکے بھائی تلوار سے. اور میں نے بتایا ریشمی کپڑا بھی جسم پر اوپر ڈال لیتے اور ریشمی کپڑے پر تلوار پھسل جاتی ہے, کاٹتی نہیں. اللہ, اس پر ایک واقعہ یاد آیا بھائی, آپ کو سنا دوں بھائی. سلطان صلاح الدین ایوبی بھائی, آپ نے نام سنا ہوگا بھائی, ایک عظیم مجاہد گزرے ہیں, ایک عظیم کمانڈر گزرے ہیں جنہوں نے عیسائیوں وغیرہ سے صلیبی جنگیں لڑی تھی بھائی. عیسائی اپنی پوری طاقت سے اکٹھے ہو کر آ گئے تھے لیکن سلطان صلاح الدین ایوبی نے انہیں عبرتناک شکستوں سے دوچار کیا. ایک مرتبہ بھائی صلیبیوں کا عیسائیوں کا بہت بڑا بادشاہ بھائی جو ان کا کمانڈر تھا, وہ اس نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو پیغام بھیجا. چنانچہ اس نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو ملاقات کا پیغام بھیجا بھائی کہ آپ ہمارے پاس آئیں بھائی, ہم دونوں میں ذرا ملاقات ہو جائے. سلطان صلاح الدین ایوبی بھائی انہوں نے پیغام قبول کر لیا کہ ہاں میں آؤں گا. چنانچہ سلطان صلاح الدین ایوبی مقررہ دن ملاقات کے لیے گئے بھائی. اس انگریز بادشاہ نے کیا کیا تھا کہ جس راستے سے سلطان نے آنا تھا بھائی, تو اپنے لشکر کے جو بڑے بڑے ماہر تلوار والے نیزوں والے نشانہ باز تھے اور جو مہارت تھی جن کو لڑائی وغیرہ کے اندر اور مضبوط اور قوی اونچے اونچے قد والے, ان ساروں کو راستے کے دونوں طرف کھڑا کر دیا اور کہا جب مسلمانوں کا کمانڈر آئے تو تم نے آپس میں اپنی مہارت دکھانی ہے تاکہ اس پر خوب روب پڑ جائے کہ کیسے کیسے ماہر لوگ ہیں, تلوار باز ہیں ان کے پاس اور کیسے زبردست فوجی ہیں, تاکہ اس پر روب پڑ جائے ہمارا بھائی. چنانچہ بھائی سلطان صلاح الدین کہتے ہیں ایوبی آیا بھائی اور بڑے وقار کے ساتھ اطمینان سے چلتا ہوا آ رہا ہے, ادھر ادھر فوجی عجیب و غریب کرتب دکھا رہے ہیں, اپنی بے انتہا مہارت دکھا رہے ہیں بھائی, تلواریں گھما رہے ہیں آپس میں, ادھر ادھر نیزے بھائی نیزہ بازی دکھا رہے ہیں. سلطان بڑے وقار سے بھائی اطمینان سے ایک ہی طرف بھی توجہ نہیں کی, بڑے اطمینان سے چلتا چلتا آرام سے پہنچ گیا. دربار ہوگا, بڑا دربار لگا ہوگا بھائی, اس کے بھی بڑے بڑے کمانڈر سارے بیٹھے ہوئے ہیں, ساروں نے اسلحہ لگایا ہوا ہے, بہترین قسم کا اسلحہ. مسلمان بیچارے جو تھے وہ تو آپ کو پتہ ہے اپنے جذبہ جہاد کے ذریعے لڑتے ہیں, نہ ان کے پاس اتنا اسلحہ تھا نہ کچھ. سلطان کا لباس بھی عام سادہ اور معمولی تھا, اسی لباس میں وہ پہنچا, اس کے بڑے بڑے کمانڈر بیٹھے ہیں, خوب چمکدار نئے بھائی اسلحے, انہوں نے پورے جسم کو انہوں نے ڈھانپا ہوتا تھا لوہے کے اندر کہ کہیں بھی تلوار وغیرہ نہ لگ سکے بھائی, دیکھ کر انسان پر روب تاری ہو جاتا تھا. لیکن سلطان نے کسی کی طرح ذرہ بھر توجہ نہیں کی, سیدھا چلا گیا آرام سے بھائی ان کے بادشاہ کے پاس بیٹھ گیا. باتیں ہوتی رہی, جب باتیں ختم ہو گئی سلطان صلاح الدین ایوبی اسی طرح اٹھا, واپس چلنے کے لیے دو چار پانچ قدم چلا. میں نے بتایا انہوں نے ریشمی کپڑے اپنے اوپر ڈالے ہوتے تھے بھائی, اس کے پاس اس سے ایک دم آگے بڑھے, ریشمی رومال اس کے پاس تھا, وہ ریشمی رومال اس سے چھین لیا بھائی.
ریشمی رومال چھین لیا اور اسے یوں ہوا میں اچھالا اور پھر اگلے لمحے سے ایک دم نیام سے تلوار نکالی اور بجلی کی طرح چمکی اور ہوا میں گھوم گئی تلوار بھائی. اور اگلے لمحے ساروں نے حیرت انگیز منظر دیکھا کہ وہ رومال جو ہوا میں اچھالا تھا سلطان نے وہ دو ٹکڑے ہو کر زمین پر گر گیا بھائی. ریشمی کپڑا کوئی کاٹ سکتا ہے؟ کوئی عام کپڑا بھی نہیں ہے, وہ تو تلوار کے ساتھ چلا جائے گا, کٹے گا نہیں. لیکن سلطان نے ایسا زبردست وار کیا کہ وہ ریشمی رومال ہوا میں دو ٹکڑے ہو گیا, دو ٹکڑے ہو گیا بھائی. اسے کاٹ کر تیزی سے سلطان انگریزوں کے بادشاہ کی طرف مڑا اور کہنے لگا اگر تمہارے فوجیوں اور کمانڈروں میں سے کوئی اس طرح کر سکتا ہے تو اسے سامنے لے کر آؤ. ان کی تو زبانیں ہی بند ہو گئی بھائی, ایسا کر سکتا ہے؟ حیران رہ گئے بھائی. جو بادشاہ ہوتا ہے, سلطان بادشاہ تھا بھائی مسلمانوں کا, تو یہ بادشاہ جو ہوتا ہے وہ تو سب سے آرام طلب ہوتا ہے, سمجھ میں آیا؟ بادشاہ تو اس کے لیے تو ہر طرف راحتیں ہی راحتیں ہیں, ہر چیز میں راحت ہوتی ہے, تو وہ تو سب سے آرام طلب ہوتا ہے. تو ان پہ اتنا روگ طاری ہو گیا کہ ان کے خلیفہ کا یہ حال ہے تو باقیوں کا کیا حال ہوگا بھائی. سلطان نے بھائی وہ واپس مڑا اور کہنے لگا اگر تمہارے فوجیوں میں سے, تمہارے کمانڈروں میں سے کوئی ایک بھی ایسا کر سکتا ہے تو اسے سامنے لاؤ بھائی. پھر یہ کہہ کر جواب کا بھی انتظار نہیں کیا, پھر واپس مڑا اور چل پڑا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں کر سکتا. عجیب مسلمانوں کی ضرورت ہوتی تھی اور عجیب مولانا اللہ تعالیٰ نے ہم کو ہمت. آج مسلمان کمزور ہو گئے دین سے دور ہونے کی بنا پر بھائی. البتہ اہل حق کی جماعت آج بھی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں کفر کے ساتھ جگہ جگہ برسر پیکار ہیں بھائی. اس زمانے کے اندر یہ بڑی ہمت کی بات ہے بھائی, بڑی ہمت کی بات ہے. ومن ارتستغسل والارتساس ان يأكل او يشرب او يداوى او يبقى حيا حتى يمضي عليه وقت صلاة وهو يعقل. ارتساس مولانا, ومن ارتس, ارتساس جو ہے ارتساس, ارتساس اسے کہتے ہیں کہ کسی شخص کو مثلا میدان جنگ سے اٹھا کر لایا گیا, زخمی تھا لیکن ابھی تھوڑی سی زندگی اس میں باقی تھی اور وہ منافع زندگی میں سے کوئی نفع حاصل کر لیتا ہے, یہ کیا کہلاتا ہے؟ ارتساس کہلاتا ہے. میدان جنگ سے شدید زخمی اٹھا کر لایا گیا ہے, شدید زخمی ہے لیکن اس میں ابھی کچھ زندگی کی رمق باقی ہے, کچھ دیر زندہ رہتا ہے اور منافع زندگی میں سے کوئی نفع حاصل کر لیتا ہے, کوئی زندوں والا کام کر لیتا ہے, تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ ارتساس بھائی. ومن ارتس غسیلا, جس نے منافع زندگی میں سے کوئی نفع حاصل کر لیا یا جسے اٹھا کر لایا گیا زندگی کی ایک رمق باقی تھی, یہ ترجمہ کر لیں. ومن ارتس غسیلا, جو مرتس ہے ارتساس والا, اس کو کیا کیا جائے گا؟ غسل دیا جائے گا بھائی, غسل دیا جائے گا. اور ارتساس کا کیا معنی بتلایا میں نے؟ کہ منافع زندگی میں سے کوئی نفع یوں کہ زندوں والا کوئی کام کر لیتا ہے. دیکھیے خود بتا رہے ہیں کیا کرے گا. ول ارتساس, اور ارتساس یہ ہے کہ یا کلا, کہ کچھ کھا لے, کیا کر لے؟ اسے اٹھا کر لائے, اس نے کچھ کھا لیا, یا کسی کو مسلمانوں نے یا ڈاکو نے ظلمن قتل کیا تھا اور وہ کچھ دیر زندہ رہا اور اس نے کچھ کھا لیا, او یا شرابا, یا کچھ کچھ پیا. تو کھانا اور پینا یہ تو زندوں کا کام ہے, تو دیکھو زندوں والا کام کیا. او یداوا, یا اس کا کچھ علاج معالجہ کیا گیا. او یبقا حیاً, یا وہ زندہ رہا, حتی یمضی علیہ وقت الصلاۃ, یہاں تک کہ اس پر کسی نماز کا وقت گزر جائے, یعنی کسی ایک نماز کا وقت اس پر گزر جائے اور وہ زندہ رہے. وہو یعقل, اس حال میں, یہ وہ حالیہ ہے, اس حال میں کہ وہ عقل رکھتا ہو, یعنی عقل, حالت عقل میں اس پر کیا ہو, ایک نماز کا وقت گزر جائے.
ایک تو وہ ہے بالکل بے ہوش ہے بھائی, اس کو ہوش ہی کوئی نہیں, نہیں اس کا یہ حکم نہیں بھائی, وہ بتلائے عقل ہو اس کی قائم ہو بھائی. یا اسی طرح مولانا سو گیا, کچھ نیند کر لی, یہ سونا یہ بھی دراصل کس کا کام ہے؟ زندوں کا کام ہے بھائی. یا کوئی مثلا کوئی خرید و فروخت کر لیتا ہے تو یہ بھی کس کا کام ہے؟ زندوں کا کام ہے. تو یہ سب ارتساط ہیں مولانا. او ينقل من المعركه حيا, یا اس کو نقل کیا گیا, منتقل کیا گیا میدان جنگ سے اس حال میں کہ وہ زندہ تھا, یعنی حالت حیات میں اس کو میدان جنگ سے منتقل کر دیا گیا بھائی. تو یہ بھی ارتساط ہے. لیکن یہ یاد رکھیے, ایک شخص کو میدان جنگ سے اٹھا کر لائے اور وہ کچھ دیر زندہ رہا لیکن جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی تھی کہ اس کا انتقال ہو گیا, تو یہ مرتص نہیں مولانا, یہ بھی وہ شہید ہی ہے. مرتص کا پیچھے حکم بیان کر دیا بھائی کہ اس کو غسل دیا جائے گا. شہید کے بارے میں تو کیا بتلایا تھا؟ غسل نہیں دیا جائے گا, غسل نہیں دیا جائے گا. لیکن ارتساس والے کو کیا کیا جائے گا؟ غسل دیا جائے گا. اور اس میں یہ بھی ذکر کیا, او ينقل من المعركه حيا, یا اس کو منتقل کیا گیا میدان جنگ سے اس حال میں کہ وہ زندہ تھا, زندہ تھا بھائی. تو لیکن میں نے بتلایا اگر جنگ ختم ہونے سے پہلے پہلے اس کا انتقال ہوا تو پھر یہ مرتص نہیں ہے, لہذا یہ شہید ہی ہے اور اس کو کیا کیا جائے گا؟ وَمَنْ قُتِلَ فِي حَدٍ أَوْ قِصَاصٍ غُسِلَ وَصُلِّيَ عَلَيْهِ, اور جس کو قتل کر دیا گیا کسی حد کے اندر یا قصاص کے اندر, غسلہ تو کیا کیا جائے گا؟ اسے غسل. حد میں کسی کو قتل کر دیا گیا, آپ جانتے ہیں شادی شدہ اگر زنا کر لے تو اس کی سزا رجم ہے, اسے سنسار کیا جائے گا, پتھر مار مار کر ختم کر دیا جائے گا. تو دیکھو یہ حد میں قتل کیا گیا ہے, یا ایک قصاص میں مارا گیا, ایک کسی نے دوسرے کو جان بوجھ کر آلہ قتل سے قتل کیا تھا تو قصاصاً اس کو بھی کیا کر دیا گیا؟ قتل کر دیا گیا. تو لہذا اس صورت میں بھئی اب یہ ظلمن قتل نہیں ہوئے, ہم نے تو کہا مارا تو مارنے والے تو ان کو مسلمان ہی ہے لیکن یہ قتل ظلمن نہیں ہے بھئی. تو لہذا غسل وصلی علیہ, ان کو غسل دیا جائے گا اور ان پر نماز پڑھی جائے گی. ومن قتل من البغات او قطاع الطریق لم يصلى علیہ, اور جس کو قتل کیا گیا باغیوں میں سے, کس میں سے؟ باغیوں میں سے, او قطاع الطریق یا ڈاکوؤں میں سے, لم يصلى علیہ تو اس پر نماز نہیں پڑھی جائے گی بھائی. قاطع طریق, قاطع طریق یہ ڈاکو کو کہتے ہیں عربی میں بھائی, قطاع جمع ہے بھائی, تو ڈاکوؤں میں سے کسی کو قتل کرے, قاطع قطع کرنے والا, کاٹنے والا. ڈاکو بھی کیا کرتے ہیں, ایک آدمی مثلا سفر پہ جا رہا ہے راستے میں آ کر راستہ کاٹ کر اسے لوٹ لیتے ہیں, تو یہ قاطع طریق مرا یہ کنایا ہے, ڈاکو کو کہتے ہیں ڈاکو. اور میں نے آپ کو مسئلہ بتلایا تھا کہ باغی اور ڈاکو کی نماز جنازہ نہیں پڑھی جائے گی, لیکن کب؟ جب ہاں اسی وقت لڑائی کے اندر بھائی, بغاوت کی لڑائی لڑ رہے ہیں اس وقت اس کو قتل کر دیا گیا, یا ڈاکو کو ڈاکہ ڈالتے ہوئے قتل کیا گیا, تو اب ان کی نماز جنازہ نہیں ہوگی بھائی, نہیں پڑھی جائے گی. لیکن اگر اس وقت قتل نہیں کیا گیا, اس کے بعد ڈاکہ ڈالنے کے بعد کچھ عرصہ رہا پھر اس کو قتل کیا گیا, تو اس صورت میں کیا کیا جائے گا؟ نماز جنازہ پڑھائی جائے گی بھائی. تو یاد رکھیے بھائی, شہید کا باب آپ نے پڑھا بھائی, تو شہید جو ہے وہ دو قسم پر ہے مولانا, ایک شہید حقیقی ہے, ایک شہید اخروی بھائی. کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر, ایک شہید حقیقی ہے اور ایک شہید اخروی ہے. شہید حقیقی وہ ہے جو دنیاوی اعتبار سے بھی شہید ہے, اخروی اعتبار سے بھی شہید ہے,
اور دوسری قسم کیا ہے؟ شہید اخروی، یعنی دنیاوی اعتبار سے شہید نہیں. کیا مانا؟ یہ مانا نہیں شہید ہی نہیں ہے، ہے تو شہید لیکن دنیاوی شہید پر جو دنیاوی احکام آتے ہیں وہ احکام اس پر نہیں آئیں گے. حقیقی شہید تو وہ ہے، دنیاوی اعتبار سے بھی شہید کے احکام اس پر آئیں گے اور اخروی اعتبار سے بھی وہ شہید ہے. لیکن دوسرا کیا بتلایا میں نے؟ صرف اخروی شہید ہے، یعنی دنیاوی شہید کے جو دنیاوی احکام ہیں وہ اس پر لاگو نہیں ہوں گے. شہید کا دنیاوی حکم کیا تھا؟ کہ اس کو، ہاں، اس کے کپڑے نہیں اتاریں گے، اس سے خون نہیں دھوئیں گے، اسے غسل نہیں دیں گے. تو لہذا یہ جو ارتساس والا ہے یہ شہید تو ہے بھائی، بیچارہ لڑ رہا تھا، لڑنے کے بعد جہاد کر رہا تھا بھائی، بعد میں کچھ وقت زندہ رہا اور پھر انتقال ہوا، تو یہ بھی تو شہید ہے. لیکن یہ شہید کون سا ہے؟ اخروی کہیں گے اس کو، یعنی دنیاوی احکام جو ہیں وہ اس پر لاگو نہیں ہوں گے کہ غسل نہ دیا جائے، بلکہ کیا کیا جائے گا؟ غسل دیا جائے گا بھائی. باب الصلاۃ فی الکعبہ، یہ باب ہے مولانا کعبہ کے اندر نماز کے بارے میں. بیت اللہ کے اندر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے بھائی، بیت اللہ کے اندر، خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھنے کا کیا حکم؟ کہتے ہیں الصلاۃ فی الکعبۃ جائزۃ فرضھا ونفلھا، نماز جائز ہے کعبہ کے اندر، فرض بھی اور نفل بھی. فرض نماز بھی کعبہ کے اندر پڑھنا جائز اور نفل نماز پڑھنا بھی جائز بھائی. سمجھے؟ خانہ کعبہ کے اندر چلا گیا بھائی اور اس کے اندر نماز پڑھ رہا ہے بھائی، اندر نماز پڑھ رہا ہے. اور یاد رکھیے کہ پھر اندر اب جس طرف بھی منہ کر لے درست ہے، کیونکہ ہر طرف کیا ہے؟ خانہ کعبہ ہی ہے، تو جس طرف بھی رخ کر کے نماز پڑھنا چاہے پڑھ سکتا ہے بھائی. فَإِن صَلَّى الْإِمَامُ فِيهَا بِجَمَاعَةٍ، پس اگر نماز پڑھائے امام اس کے اندر جماعت کے ساتھ، فجعل، صورت مسئلہ یہ بھائی، خانہ کعبہ کے اندر بھائی چند آدمی مل گئے، اب جماعت کروانا چاہتے ہیں بھائی، جماعت کروانا چاہتے ہیں، تو کہتے ہیں بھائی جیسے مرضی نماز پڑھ لیں، مثلا ایک کا رخ ایک طرف ہے، دوسرے کا دوسری طرف ہے، تیسرے کا تیسری طرف ہے، تو نماز سب کی ہو جائے گی. امام کی اقتداء کر رہے ہیں اور رخ دوسری طرف ہے، دوسری طرف بھائی تو نماز ہو جائے گی، کیونکہ رخ کس کی طرف کرنا ضروری تھا؟ خانہ کعبہ کی طرف، اور ہر طرف خانہ کعبہ ہے، لہذا نماز ہو جائے گی. البتہ وہ صورت جس کے اندر مقتدی امام سے آگے ہو جائے، اس صورت میں جماعت وہ اس کی نماز نہیں ہوگی، اس کی نماز. مثلا دیکھو بھائی، امام کا رخ تھا شمال کی طرف، مقتدی نے اپنا رخ کر لیا جنوب کی طرف، بالکل اس کے الٹ کر لیا، پھر بھی ٹھیک ہے. امام کا رخ ہے شمال کی طرف مثلا، مقتدی نے رخ کر لیا مشرق کی طرف بھائی، امام کی ایک جانب کو، پھر بھی رخ درست ہے، اس لیے کیونکہ یہ امام سے آگے نہیں. لیکن اگر مقتدی ایسی جگہ کھڑا ہوا کہ اس کی پشت امام کے چہرے کی طرف تھی، اس کی پشت کیا تھی؟ جب امام کی چہرے کی طرف اس کی پشت ہے تو معلوم ہو جائے امام سے آگے ہو گیا. یہ کیا ہوا؟ امام سے آگے ہوا. اور جب امام سے آگے بڑھ، جو امام سے آگے بڑھ جائے اس کی نماز نہیں. لہذا وہ شخص جس کا جس کی پشت امام کے چہرے کی طرف ہوگی اس کی نماز نہیں ہوگی، باقی سب کی نماز ہو جائے گی بھائی. حتیٰ کہ جس نے اپنا چہرہ امام کے چہرے کی طرف کر لیا بھائی، اس کی بھی نماز ہو جائے گی، کیونکہ اس کو آگے ہونا نہیں کہتے بھائی. آگے ہونا کس کو کہیں گے؟ جدھر کو میرا منہ ہے ادھر کوئی زید کا بھی منہ ہو اور مجھ سے اب آگے ہے، تو اب اس کی پشت کس کی طرف ہو گئی؟ میری طرف ہو جائے گی، تو اس کو کہیں گے زید مجھ سے آگے ہے، زید مجھ سے آگے ہے. لیکن اگر اس کا چہرہ بھی میری طرف ہے، میرا چہرہ اس کی طرف ہے، تو کسی کو آگے نہیں کہہ سکتے بھائی ہم.
فَإِنْ صَلَّ الْإِمَامُ فِيهَا بِجَمَاعَةٍ پس اس میں نماز پڑھائے اگر جماعت کے ساتھ فَجَعَلَ بَعْضُهُمْ ظَهْرَهُ إِلَى ظَهْرِ الْإِمَامِ جَازَا پس کر دی ان میں سے بعض نے اپنی پشت امام کی پشت کی طرف جَازَا تو یہ جائز ہے وَمَنْ جَعَلَ مِنْهُمْ وَجْهَهُ إِلَى وَجْهِ الْإِمَامِ جَازَا وَيَكْرَهُ اور ان میں سے جس نے اپنے چہرے کو امام کے چہرے کی طرف کر لیا جَازَا تو یہ بھی جائز ہے وَيُكْرَهُ اور مکرو ہے بھائی مکرو سمجھ میں آیا بھائی مکرو ہے اس لیے کہ ایک دوسرے کی طرف منہ ہو گیا ایک دوسرے کی طرف رخ ہو گیا نماز میں تو یہ تو کیا ہو جائے گا سجدہ وغیرہ رکوع وغیرہ ایک دوسرے کی طرف ہو جائیں گے لہذا اس لیے کیا ہے مکرو ہے بھائی ومن جعل منهم ظهره الى وجه الامام لم تجز صلاته اور جس نے کیا اپنی پشت کو امام کے چہرے کی طرف تو اس کی نماز جائز نہیں ہے وَإِذَا صَلَّ الْإِمَامُ فِي الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ تَحَلَّقَ النَّاسُ حَوْلَهُ حَوْلَ الْكَعْبَةِ وَصَلَّوْا بِصَلَاةِ الْإِمَامِ فَمَنْ كَانَ مِنْهُمْ أَقْرَبَ إِلَى الْكَعْبَةِ مِنَ الْإِمَامِ جَازَتْ صَلَاتُهُ إِذَا لَمْ يَكُنْ فِي جَانِبِ الْإِمَامِ یہ تو مسئلہ تھا خانہ کعبہ کے اندر نماز پڑھنے کا اب ذکر کر رہے ہیں مسجد الحرام کے اندر کوئی نماز پڑھتا ہے بھائی کہاں پڑھتا ہے بھائی وہ مسجد جس کے اندر خانہ کعبہ ہے وہ مسجد الحرام کہلاتی ہے بھائی جہاں طواف وغیرہ ہوتا ہے تو اس مسجد الحرام میں نماز پڑھتے ہیں تو یاد رکھیے امام جماعت کرواتا ہے اب بیت اللہ کی چاروں جانب لوگ کھڑے ہیں دائرہ بنا کر بھائی صفیں آپ نے دیکھی ہیں انہی تصاویر میں بھائی بیت اللہ کے ارد گرد چاروں طرف گول دائرے کی صورت میں لوگ کھڑے ہوتے ہیں صفیں بنا کر تو اس صورت میں یاد رکھیے اگر کوئی شخص امام سے بڑھ کر بیت اللہ کے قریب ہو مثلا امام ہے بیت اللہ سے پانچ گز کے فاصلے پر اور ایک شخص بیت اللہ سے صرف ایک فٹ کے فاصلے پر ہے یعنی سجدہ اس کا وہاں بن رہا ہے یہ تو یوں کہہ لو امام ہے پانچ گز کے فاصلے پر اور وہ شخص ہے بیت اللہ سے ڈیڑھ گز کے فاصلے پر کتنے فاصلے پر تو کہتے ہیں بھائی اس شخص کی بھی نماز ہو جائے گی بشرطے کہ یہ اس جانب میں نہ کھڑا ہو جس طرف امام ہے بیت اللہ کے جس جانب میں امام کھڑا ہے اس جانب کوئی بیت اللہ کے زیادہ قریب ہو گیا امام سے تو معلوم ہو وہ امام سے آگے بڑھ گیا اور جو امام سے آگے بڑھ جائے اس کی نماز نہیں ہوتی ہاں دوسری طرف سے ایک آدمی زیادہ قریب ہے تو وہ تو امام والی جانب ہی نہیں ہے تو وہاں ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ امام سے آگے بڑھ گیا لہذا بیت اللہ کے چار اطراف میں سے وہ طرف جس طرف امام کھڑا ہے اس طرف کوئی شخص اس سے آگے نہیں ہوگا باقی اطراف کے اندر بیت اللہ تک صفیں جائز ہیں مولانا بیت اللہ تک صفیں بنانا جائز ہیں صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی لہذا اسی لیے اب اگر آپ تصاویر وغیرہ کبھی دیکھیں بیت اللہ کی گرد جماعت کی تو غور کرنا اس پر بھائی جس طرف امام کھڑا ہوگا اس طرف امام کے سے آگے ساری جگہ خالی ہوگی بھائی باقی اطراف میں خالی نہیں ہوگی بیت اللہ تک وہ آگے تک صفیں چلی گئی ہوں گی امام سے کافی آگے بن جاتے ہیں لیکن امام کی جانب میں نہیں ہوتے بھائی تو یہی بات کر رہے ہیں وَإِذَا صَلَّ الْإِمَامُ فِي الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ اور جب نماز پڑھائے امام مسجد الحرام کے اندر تَحَلَّقَ النَّاسُ حَوْلَ الْكَعْبَةِ تو حلقہ بنا لیں دائرہ بنا لیں لوگ بیت اللہ کے گرد وہی خانہ کعبہ کے گرد حلقہ بنا لیں گے وصلوا بصلاۃ الامام اور نماز پڑھیں گے امام کی نماز کے ساتھ فمن کان منہم اقرب الی الکعبۃ من الامام پس ان میں سے جو کوئی زیادہ قریب ہوا کعبہ کے امام سے جازت صلاته اس کی نماز جائز ہے اذا لم یکن فی جانب الامام جب وہ امام کی جانب میں نہ ہو وَمَنْ صَلَّ عَلَى ظَهْرِ الْكَعْبَةِ جَازَتْ صَلَاتُهُ اور جس شخص نے نماز پڑھی بھائی بیت اللہ کی چھت پر جَازَتْ صَلَاتُهُ تو اس کی نماز جائز ہے بیت اللہ کی چھت بھائی
اس پر نماز پڑھتا ہے تو یہ بھی جائز ہے مولانا. بیت اللہ صرف یہ اس کمرے کا نام نہیں ہے, صرف اس کا, یہ اس کمرے سے لے کر زمین سے وہ آسمانوں تک یہ ساری فضا کس کے حکم میں ہے؟ بیت اللہ کے حکم میں ہے. لہذا ایک شخص قریب کے ایک پہاڑ پر کھڑا ہو کر بیت اللہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتا ہے, اب دیکھا جائے بیت اللہ تو وہ نیچے ہے, لیکن پھر بھی فقہاء کرام کیا فرماتے ہیں, اس کی نماز ہو جائے گی, اس لیے کہ بیت اللہ صرف اس کمرے کا نام نہیں بلکہ یہ ساری فضا آسمانوں تک یہ کس کے حکم میں ہے؟ بیت اللہ کے حکم میں ہے بھائی. تو بیت اللہ کی چھت پر بھی لہذا نماز جائز ہو جائے گی بھائی. البتہ یہ مکروہ تحریمی ہے مولانا, اس لیے کہ سوء ادب ہے, خلاف ادب ہے بھائی کہ بیت اللہ کی چھت پر چڑھا جائے بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس مولانا, ھذا هو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.